अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। नाज़रीन, 2024 के इंतखाबात तो पुरअमन तरीके से हो गए, लेकिन इंतखाबात में एक मुनफरद काम हुआ कि इन इंतखाबात में जीतने वाला भी परेशान है, हारने वाला भी दुहाई दे रहा है। जीतने वाला इस बात पे परेशान है कि वो जीत तो गया है, लेकिन उसका आगे मुस्तकबिल क्या है। जैसे कि आज़ाद अरकान बड़ी तादाद में आए और वो आज़ाद अरकान जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से बताया जाता है, वो इस बात पे परेशान है कि हम जीत तो गए, अब जीतने के बाद अगर हमने हुकूमत ही नहीं बनानी और अपोजिशन में बैठना है, तो वो हमारे कारकुनान जो 2 साल से पहले ही जुल्म ज्यादती का शिकार हैं, परेशानी का शिकार हैं, उनको अगले 5 साल भी अगर इसी हम मखमसे में रखेंगे, इसी सूरत हाल में रखेंगे, तो वो कैसे हमारे साथ चलेंगे। इससे पार्टी को बड़ा नुकसान होगा। लेकिन तहरीक इंसाफ के जो दूसरे अरकान हैं वो ये समझते हैं कि हमें अपोजिशन में बैठना चाहिए, ना नून लीग के साथ जाए, ना पीपल्स पार्टी के साथ जाए, ना MQM के साथ जाए। तो जब इन तमाम जमातों के साथ जाने को तैयार नहीं, तो फिर हुकूमत साजी कैसे होगी, एक बड़ा सवालिया निशान है। सो इस मामले को लेकर तहरीक इंसाफ के वो आज़ाद अरकान जो कॉन्स्टिट्यूंसी से जीत के आए हैं, वो इस बात पे कन्विंस हैं कि वो बानी तहरीक इंसाफ को इस मामले पर फैसले को अंडू करने का कहें कि हमें पीपल्स पार्टी के साथ कम अज कम बैठना चाहिए। पीपल्स पार्टी के साथ बैठने का फार्मूला भी उनके जेहन में है, और पीपल्स पार्टी के साथ बैठने का फार्मूला ये है कि पीपल्स पार्टी वजारत उज़्मा ले ले और इनको स्पीकर कौमी असम्बली दे दे और दीगर जो ओहदे हैं वो दे दे, ताकि हम मिलकर हुकूमत बना सके और उस हुकूमत के प्लेटफॉर्म से अपने कारकुनान को रिलीफ दें, अपने अरकान असम्बली को रिलीफ दें और बानी तहरीक इंसाफ को भी रिलीफ मिल सके। अब यह मखमसा जो है वो उसी वक्त हल होगा जब आजाद जीतने वालों की बात मानी जाएगी, जो कि ताहाल अभी तक तो कंक्लूड हो नहीं सकती। अब दूसरी जानिब आ जाइए, क्या अजीब बात है कि पीपल्स पार्टी जो है उसने अब अपना सारे का सारा वजन डाल दिया है नून लीग के पलड़े में। चौधरी शुजात हुसैन के घर बैठ के बैठक हुई, उस बैठक में तमाम चीज़ें तय हुई और उसमें तय ये हुआ कि तमाम सियासी जमातें बैठ के हुकूमत बनाएंगी और उनके अगर नंबर इकट्ठे किए जाएं तो वो नंबर जो है वो 200 क्रॉस करते हैं, जिसकी वजह से बड़ी आसानी से हुकूमत बनती है। इन तमाम सियासी शख्सियात ने जब चौधरी शुजात हुसैन के घर बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें काफ लीग, पीपल्स पार्टी, नून लीग और बलोचिस्तान अवामी पार्टी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, MQM, सारी जमातें कमो बेश शामिल हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ को बहुत देर से ख्याल आया कि अब हमें लोगों के साथ बैठ के बात करनी चाहिए, पॉलिटिकल एक्टिविटी करनी चाहिए, जो को कि उन्होंने कोशिश तो शुरू कर दी और ऐसी कोशिश शुरू की कि जिसमें एक मजायका खेज बात, मैं तो मजायका खेज ही कहूंगा बहरहाल, कि एक ऐसी सियासी जमात JUIF है जिसको हदफ तनकीद 10 साल तक बनाते रहे, जिन मौलाना फजल रहमान साहब का नाम बिगाड़ते रहे, आज उनको ख्याल आया कि उसी JUIF के मौलाना फजल रहमान से आपसे मुलाकात करनी चाहिए और मिल के इंतखाबी धांधली के ऊपर तहरीक चलाने का या अगली स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। क्या अजीब बात है कि ये मौलाना फजल रहमान खुद दुहाई दे रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में उनका मैंडेट चोरी करके आज़ाद अरकान को दिया गया, और वो आज़ाद अरकान जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है। अब क्या ये आपस में बैठ पाएंगे या नहीं बैठ पाएंगे, एक बड़ा सवालिया निशान है। पीपल्स पार्टी की सुन लीजिए, मरकज में तो MQM के साथ हुकूमत बनाने के लिए इश्तराकी हुकूमत का फार्मूला तय हो गया, लेकिन कराची की सीटों पे उनकी भी दुहाई है। नून लीग की सुन लीजिए, पंजाब में उनको सादा अक्सरियत मिल गई, मरकज में सादा अक्सरियत मिल गई, लेकिन उनके भी सर पे उन्होंने बाजू रखी हुई है कि भाई खैबर पख्तूनख्वा में हमारे साथ धांधली हो गई, सिंध में हमारे साथ धांधली हो गई। मैं हैरान हूं, जमात इस्लामी तो वैसे ही धांधली की शोर लाप रही है और उसे तहरीक का ऐलान कर दिया। ANP जो है वो अलहदा वावेला कर रही है। सो इस तमाम इलेक्शन में जीता कौन, हारा कौन, हुकूमत किसकी बनेगी, वो हुकूमत कैसे चलेगी, उस हुकूमत को कैसी सपोर्ट मिलेगी और कैसे ये पार्लिमानी निज़ाम आगे चलेगा। ये पार्लिमानी निज़ाम उसी सूरत में आगे चलेगा नाजरीन जिस वक्त ये तमाम बड़े बड़े अकाबरीन सियासी शख्सियात के लोग जो है वो अपनी अपनी जिद, अना और ढाट दर्मी को पीछे छोड़ेंगे और इस बात पे कन्विंस होंगे कि मिनिमम मुश्तरका पॉइंट को इकट्ठा किया जाए और पार्लिमानी निज़ाम को आगे लेके जाया जाए। इसके ऊपर बहरहाल और कोई माने या ना माने, तहरीक इंसाफ मान गई है स्ट्रीट पावर शो करने के बाद, तमाम तरतगदो करने के बाद, कि अब वो पार्लिमान से नहीं निकलेगी, पार्लिमान में रहेगी, ना इस्तीफे देगी और ना करेगी और पार्लिमान में ही अपनी तगदो करेगी। फिलहाल तो पीपल्स पार्टी और PTI के जो बैकडोर राब्ते हैं वो चल रहे हैं। देखना यह है कि ये कुर्बतें कितनी आगे बढ़ती हैं या पीपल्स पार्टी जो है वो इनको एंगेज रखते हुए ही जो हुकूमत है उसका हिस्सा बनेगी, ये वक्त के साथ साथ साबित होगा। इसके अलावा ये तय हो गया कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो तमाम पार्लिमानी जो हुकूमती ग्रुप जिसे हम कह सकते हैं उनके वजीर आजम के उम्मीदवार होंगे और अपोजिशन की जानिब से उमर अयूब का नाम सामने आया। पंजाब
वहाँ पे मरियम नवाज साहिबा को वज़ीर आला के लिए नामजद कर दिया गया, लेकिन उसके अंदर भी जो अपोजिशन है वो भी कोशिश करेगी। मियां असलम इकबाल का नाम सामने आ गया। इसके अलावा आज चौधरी शुजात हुसैन साहब की चौधरी परवेज इलाही साहब से इंडिया जेल में मुलाकात हुई है। गो कि उस मुलाकात को कोई सियासी रंग नहीं देना चाहिए। हमारी इतलात ये है कि वो बस खैर सगाली की मुलाकात थी, हाल चाल पूछा, तबीयत शबीयत पूछी, और गुफ्तगू ऐसी नहीं हुई कि जिसको सियासी रंग दिया जाए कि कहीं मनाने जा रहे हैं, कहीं उनको काफ लीग में शामिल करने जा रहे हैं। और अब परवेज इलाही साहब क्यों कर काफ लीग में शामिल होंगे जब तमाम तर सख्तियां बर्दाश्त कर ली? उनको नजर आ गया कि इस वक्त तहरीक इंसाफ की बहरहाल जो आज़ाद अरकान है पंजाब में खासे जीते हैं, मरकज में खासे जीते हैं। ये तमाम का तमाम पॉलिटिकल सिनेरियो इतना कंफ्यूज होता चला जा रहा है कि किसी को कुछ समझ नहीं आ रही। देखना यह है कि दोस्त का दोस्त वो साथ चलेगा या नहीं, या दुश्मन का दुश्मन दोस्त बन के साथ चलेगा। मेरी मुराद JUIF और तहरीक इंसाफ के साथ चलने से है। इसका भी फैसला हो जाएगा कि किस तरीके से आगे चला जाएगा, कैसे नहीं चला जाएगा। लेकिन बहरहाल एक चीज जरूर है, इन तमाम सियासी अकाबरीन का, इन तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप का बड़ा कड़ा इम्तिहान है। अगर तो ये आपस में हटदर्मी जिद को एक साइड पे रख के इन्होंने हुकूमत बना ली और उस हुकूमत ने जो है वो काम करना शुरू कर दिया, तो समझे ये तमाम के तमाम पार्लिमानी निज़ाम को सपोर्ट करना चाहते हैं, आगे लेके जाना चाहते हैं जमहूरियत के हक में। और अगर एक दूसरे को नीचा दिखाने और ब्लैकमेल करने की रविश बरकरार रही तो याद रखिए उसमें नुकसान सबका होने का एहतमाल है। नवाज शरीफ साहब बड़ी धूमधाम से आए थे, बड़ी तवक्को थी कि वज़ीर आज़म बनेंगे, लेकिन बहरहाल जिस तरह का मैंडेट मिला है, अवाम ने जिस तरह की पजीराई दी है, उसमें मैं समझता हूँ कि उन्होंने अच्छा फैसला किया कि उन्होंने कहा कि पीछे रह के वो तमाम चीज़ों को मैनेज करेंगे और ख़ुद वज़ीर आज़म की दौड़ से उन्होंने अपने आप को बाहर निकाल लिया। इसी तरह बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी अपने आप को उस दौर से बाहर निकाल लिया। गो के पीपल्स पार्टी के अंदर भी एक ग्रुप मौजूद था जो चाहता था कि तहरीक इंसाफ के साथ मिलकर हुकूमत बनाई जाए, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। शायद मुस्तकबिल करीब में ऐसा हो जाए। नाज़रीन, ये तमाम की तमाम जो पॉलिटिकल सिनेरियो है, लोगों की गुफ्तगू है और जो पार्टीज की स्ट्रेटजी है, रवाबित है, इन तमाम के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे बाज़ाब्ता तौर पे अपने प्रोग्राम के शुरू होने के बाद। और बाज़ाब्ता तौर पर प्रोग्राम शुरू करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। गुफ्तगू शुरू करने से पहले अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। कैसर शरीफ साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, मरकज़ी सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है जमात इस्लामी के। ब्रिगेडियर गजनफर साहब तजियाकार हमारे साथ मौजूद होंगे। शर्मिला फारूकी साहबा हमारे साथ मौजूद होंगी, पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, हमारे साथ होंगे। सबसे पहले शर्मिला फारूकी साहबा आपसे गुफ्तगू को शुरू करूँगा। पीपल्स पार्टी तो बज़ाहिर किंग पार्टी बन के सामने आ गई, मरकज में तो सिंध में तो उनको वाज़ेह अक्सरियत है, किसी की सपोर्ट की जरूरत भी नहीं है शायद, लेकिन मरकज में भी अगर पीपल्स पार्टी ने नून लीग को सपोर्ट दी है तो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन पा रहे हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ ने अगर अपनी सपोर्ट रख दी पीपल्स पार्टी के साथ तो फिर पीपल्स पार्टी मरकज में भी हुकूमत बनाने की पोजीशन में आएगी। तहरीक इंसाफ तजब्जब का शिकार है। हमारे इतलात के मुताबिक जो आज़ाद अरकान है वो चाहते हैं पीपल्स पार्टी के साथ ज्वाइंट हैंड करना, लेकिन एक PTI का अपना ही एक फैक्शन है जो इस मामले के हक में नहीं है। पीपल्स पार्टी के अभी भी कोई नून लीग के साथ ऑन द रिकॉर्ड या ऑफ द रिकॉर्ड कोई राब्ते शाब्ते हैं जी? देखिए जी, मैं समझती हूँ कि एक तो PTI खुद बहुत कंफ्यूजन का शिकार है। कभी कहते हैं हम बात करेंगे, फिर एक बयान आता है कि जी हम बात नहीं करेंगे। इनको खुद नहीं मालूम ये करना क्या चाहते हैं। जहाँ तक पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, देखिए जी हमारी तो एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी हुई है जो तमाम सियासी जमातें जो वाक़ईतन इस मुल्क में काम करना चाहती हैं, आवाम की खिदमत करना चाहती हैं, उससे बातचीत कर रही है। और जो भी बातचीत होती है ऑफकोर्स वो लीडरशिप तक पहुंचाई जाती है, फिर आज फैसला लीडरशिप और सीसी करेगी। लेकिन ऑल सेड एंड डन मैं एक चीज़ जरूर वाज़ेह तौर पर कहना चाहूँगी तो देखिए सियासत में डायलॉग का रास्ता हमेशा खुला रहना चाहिए। ये जो अनाकी सियासत या जारहाना सियासत या नफरत की सियासत, ये वही सियासत है जिसका खात्मा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब चाह रहे थे नई सोच में। और ये जो सोच है मफाहमत की, ये शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने मिसाक जमहूरियत में शुरू की थी, जिसको आगे लेके चले आसिफ अली जरदारी साहब और अब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इसे आगे लेके चल रहे हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वक्त मुल्क के अंदर जो कैसर शरीफ साहब, अब जो सियासी जमातें इलेक्शन जीत चुकी वो अपनी जगह पे परेशान है, जो हार गई वो भी सरापा एहतजाज है। ये 2024 के इलेक्शन में हुआ क्या है जी?
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کاشف صاحب، یہ 2024 کے الیکشن میں نیا کچھ بھی نہیں ہوا، یہ وہی ہوا ہے جو 2018 میں ہوا، جو 2013 میں ہوا، صرف افراد اور پارٹی بدل جاتی ہے، لیکن الیکشن کا جو معیار ہے، جو اس کی قدریں ہیں اور جس طرح اس کو شفاف، فیئر اینڈ فری ہونا چاہیے تھا، وہ بالکل نہیں ہوا۔ جو ہم توقع کر رہے تھے وہ بالکل نہیں ہوا، جو مطالبہ کر رہے تھے وہ بالکل نہیں ہوا۔ چیف الیکشن کمیشن نے بھی جتنی چیزیں پہلے بتائیں، جتنے دعوے کیے، جتنی امیدیں ظاہر کی، ان میں سے کسی پر عمل نہیں ہوا۔ الیکشن میں تو دھاندلی چھوٹا لفظ ہے، جرلو پھیرا گیا ہے، اور ایسا جرلو ہے کہ جس نے یکسر نتائج کو تبدیل کر دیا ہے۔ کراچی میں چوتھے نمبر کی پارٹی جو ہے اس کو مسلط کر دیا گیا ہے۔ جماعت اسلامی کی دیر اور باجوڑ میں بھی بہت ساری سیٹیں جو ہیں وہ چھین لی گئیں اور کچھ پر کوشش کی جا رہی ہے۔ اسی طرح پنجاب میں بھی جماعت اسلامی کی جیتی ہوئی سیٹیں، نشستیں جو ہیں وہ پنجاب اسمبلی کی ہمیں نہیں دی گئیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کی بات تھی، نہ تو وہ ملی، برابری کی سطح پر نہ موقع ملا لوگوں کو، اور نہ ہی الیکشن کے دن امن کی ہم تعریف کرتے ہیں کہ الیکشن کا دن پرامن رہا، یہ قابل ستائش ہے، اس پر مبارکباد بھی ہم نے دی۔ لیکن کہیں پہ 3 بجے پولنگ شروع ہو رہی ہے، کہیں پہ دوپہر 2 بجے ہو رہی ہے، اور کہیں پہ 11 بجے ہوئی تھی، تو یہ ساری چیزیں ڈسٹرب رہیں۔ اس کے بعد جب انتخابات کے نتائج آنا شروع ہوئے تو 7-8 گھنٹے نتائج روک دیے گئے۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ روایت برقرار رہی ہے، اور اسی طرح سوالیہ نشان لگ گیا ہے الیکشن پہ، جس طرح ماضی میں لگتے آئے ہیں، اور ہم نے اپنے ماضی سے کچھ نہیں سیکھا، اور ہم اسی طرح ایک متنازع الیکشن کروانے کے بعد اب مختلف پارٹیوں نے جو موقف سامنے رکھا ہے، دیا ہے، وہ یہی ہے کہ جماعت اسلامی نے سب سے پہلے اس الیکشن کے نتائج کو مسترد کیا، اب دوسری پارٹیاں بھی کر رہی ہیں۔ تو جماعت اسلامی احتجاجی تحریک بھرپور طریقے سے چلانے کا ارادہ رکھتی ہے، یا چیف الیکشن کمشنر کا استعفیٰ لے کے مطمئن ہو جائے گی، یا کوئی اور مطالبہ بھی ہے؟ دیکھیے کاشف صاحب، اس میں مطالبہ جو بہت بنیادی مطالبہ ہے وہ تو یہی ہے، اور اس کے لیے کل ہم اسلام آباد میں بھرپور احتجاج کرنے جا رہے ہیں، اور چیف الیکشن کمیشن صاحب کا استعفیٰ جو ہے ہم نے اس کا مطالبہ کیا ہوا ہے۔ جماعت اسلامی اپنی کڑی وہیں سے جوڑے گی جو عوام کے حقوق کی ہم جنگ لڑ رہے تھے، تحریک چلا رہے تھے، لیکن یہ واضح کرتا چلوں کہ ہماری تحریک پرامن ہوگی، ہماری تحریک آئین قانون اس کے دائرے میں رہ کے ہوگی، ہم اپنے حق کے لیے لڑیں گے، عوام کے حق کے لیے لڑیں گے، اور عوام کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور عوام نے جو ہمیں مینڈیٹ دیا تھا اور دیا ہے اس پر انشاءاللہ ہم پہرا دیں گے، اور عوام کے ووٹوں کی حفاظت کرنا جماعت اسلامی تو کیسر شریف جانتی صاحب، ہے۔ ہم انشاءاللہ کیسر شریف صاحب، جی جی آپ چونکہ سب سے پہلے آپ نے نتائج مسترد کیے، آپ احتجاج کرنے جا رہے ہیں، تو اس میں جو دیگر سیاسی جماعتیں ہیں، جے یو آئی فے ہے، تحریک انصاف ہے، ان کو بھی اپنے ساتھ شامل ہونے کی کوئی بات چیت ہے، یا صرف آپ اپنے ہی اون پہ کریں گے؟ دیکھیے، ہم نے تو اس چیز کو رات بھی مختلف ٹاک شوز میں شرکت کا موقع ملا، تو میں نے یہی سوال مختلف اینکرز نے پوچھا، تو میں نے عرض کی تھی کہ جماعت اسلامی نے اپنا احتجاج اناؤنس کیا ہے۔ بلاول زرداری بھٹو صاحب اگر کہتے ہیں کہ مجھے بھی دھاندلی پر تحفظات ہیں، تو وہ جو جیتی ہوئی جماعت اسلامی کی زبردستی جیتی ہوئی سیٹیں ہیں، جس طرح میئر زبردستی بنایا تھا اسی طرح سیٹیں لی گئی ہیں، وہ واپس کریں، اور 16 تاریخ کو وہ ہمارے احتجاج کا حصہ بنیں، اور وہ پارٹیاں جو دھاندلی کی بات کر رہی ہیں اور الیکشن پر مختلف حوالوں سے تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں، ان کو بھی ہم دعوت دیتے ہیں کہ وہ اسلام آباد میں جماعت اسلامی کے اس احتجاج کا حصہ بنے، جس میں ہم مطالبہ کر رہے ہیں کہ چیف الیکشن کمیشن فوری طور پر جو ہے وہ اپنی نااہلی کی وجہ سے جو یہ حالات پورے بنے ہیں، اور پوری کے پورے انتخابی عمل پر سوالیہ نشان لگ گیا ہے، کوئی بھی اس کے نتائج کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ ہم الیکشن سے پہلے بھی یہ ریکویسٹ کرتے رہے کہ فیئر اینڈ فری الیکشن ملک کی اس وقت ضرورت ہے، لیکن عملی طور پر وہ ممکن نہیں بنایا گیا، تو ساری ٹھیک، پارٹیاں جن کو تحفظات ہیں وہ جماعت اسلامی کے احتجاج کا حصہ بنے۔ میں آپ کے پروگرام میں بھی ساری پارٹیوں کو دعوت دے رہا ہوں کہ آئیے جماعت اسلامی کے احتجاج میں شامل ہو جائیے، اور جو تحفظات آپ کے ہیں سب سے پہلے ہم نے اس کا اظہار کیا اور یہ احتجاج اناؤنس کیا تھا، تو ہم آپ کو ویلکم جی کریں گے۔ ٹھیک، جی ٹھیک۔ بیرسٹر عقیل ملک صاحب،
जमात इस्लामी तो सरापा एहतजाज है कि उनका मैंडेट जो है वो स्नैच हो गया एक किस्म का। JUI फे कहती है इलेक्शन में धांधली हुई, तहरीक इंसाफ जीती है, आज़ाद अरकान उनके बड़ी तादाद में मरकज़ में भी और KPK में भी फिर भी धांधली का वावेला है, पीपल्स पार्टी का MQM के खिलाफ वावेला है। जीता कौन? आप तो आज़ाद जीते हैं, आप बताइए कि इलेक्शन जो है वो शफाफ हुए या नहीं हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काशिफ साहब, इलेक्शन में तो जितना मैंने देखा है, एक्सेप्ट फ्यू आइसोलेटेड केसेस, इलेक्शन कमीशन ने अपनी जिम्मेदारी पूरी की है। आर्टिकल 218 के तहत उन्होंने इलेक्शन शफाफियत को इंश्योर किया है और जस्टली और फेयरली तमाम तर चीज़ों को देखा है। लेकिन मुख्तलिफ पार्टियां जो हैं, अब अगर TV पे आके मीडिया के थ्रू या अवाम में जाके इस चीज़ का रोना रो रही हैं कि इलेक्शन फेयर नहीं हुए, तो ये इनको इलेक्शन से पहले या ड्यूरिंग इलेक्शन कैंपेन सोचना चाहिए था कि अगर इलेक्शन में अवाम ने वोट इनको नहीं दिए तो अब वो कहते हैं कि इलेक्शन फेयर नहीं है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर हैं जिस पे हमारी पार्टी को भी रिजर्वेशन है। मिसाल के तौर पे अगर KPK में देखें तो वहाँ पे ऐसे आइसोलेटेड केसेस हैं जिसमें हम कहते हैं कि जी इलेक्शन के इस प्रोसेस पूरे अमल में जो है तहरीक इंसाफ के हवारियों ने और तहरीक इंसाफ के वहाँ पे जो कैंडिडेट्स थे उन्होंने अपनी मन मर्जी से खुद ही जो है अपने रिजल्ट्स भी मुरतब किए और उसके साथ खुद ही वो तस्वीरें और वीडियोस भी मंजर आम पे आई हुई हैं। तो वहाँ पे तो हम ऑब्वियसली हम भी एहतजाज का हिस्सा ज़रूर हैं और हम ये कहते हैं कि जहाँ ये पूरा इलेक्शन एज अ होल ना देखा जाए, जहाँ पे आइसोलेटेड इंसिडेंट्स हैं वहाँ पे उनकी निशानदेही कराई जाए। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि इलेक्शन शफाफियत से हुए हैं और जहाँ जहाँ आइसोलेटेड केसेस हैं उनकी निशानदेही होनी चाहिए, जिस तरह हमारी पार्टी ने भी की KP में, और हम भी उस एहतजाज का, फिर तो हमें भी ऐसा होना चाहिए एहतजाज का कि ये अगर कराची में जमात इस्लामी वाले कह रहे हैं, और क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज के अपने इंटरेस्ट हैं, क्योंकि JUI फे वाले जो हैं वो अब ज़बान ज़दे आम थी और मैंने कल भी एक शो में जिक्र किया इस चीज़ का कि मौलाना साहब जो सदारत के उम्मीदवार थे, अब वो क्योंकि उसके लिए मौजू नहीं रहे तो इसलिए शायद जो है वो इलेक्शन नताइज को उन्होंने साइडलाइन कर दिया और कहा कि ये इलेक्शन नताइज एक्सेप्टेबल नहीं है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। जहां आइसोलेटेड केसेस हैं, जहां आइसोलेटेड इंसिडेंट्स हैं, जहां पे कोई ऐसी बात नजर आती है कि कोई ऐसी एस्पर्शंस कॉज हो रही हैं रिगिंग के हवाले से या धांधली के हवाले से, तो उनको मेरिट पे देखना चाहिए। और काफ़ी जमातें और उनके कैंडिडेट्स ऑलरेडी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास इलेक्शन कमीशन की पिटिशंस और उसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन मुख्तलिफ दरखास्तों के जरिए जा चुके हैं। अब लेट लॉ टेक इट्स कोर्स। अच्छा बैरिस्टर साहब इस पे भी रोशनी डालिएगा कि तहरीक इंसाफ जो है वो तमाम सियासी जमातों से बातचीत करने के लिए आमादा हो गई है, मास में नून लीग के। तो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस चौधरी शुजा साहब के घर हुई, जरदारी साहब ने और फिर बिलावल साहब ने भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपना मैंडेट नून लीग के साथ क्लब कर लिया और उनको सपोर्ट देने का ऐलान कर लिया। आप इस बात पे इंश्योर हैं कि पीपल्स पार्टी अब अपनी कमिटमेंट के ऊपर है, वो इधर उधर नहीं जाएगी, यानी कि तहरीक इंसाफ के साथ नहीं जाएगी? हमने तो डे वन से कहा है जी कि हम तमाम तर पार्टियों को साथ लेके चलना चाहते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की आप स्पीचेस उठा के देख लें, जब से वो पाकिस्तान वापस आए उसके बाद मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने भी वाज़े तौर पे कहा कि अगर वो हुकूमत बना सकते हैं इंडिपेंडेंटली तो हम दावत देते हैं। पता नहीं हमारी पार्टी के साथ कौन से कांटे लगे हैं कि तहरीक इंसाफ हमारे से बात नहीं करना चाहती। हम तो चाहते हैं कि सियासी अमल को आगे बढ़ाया जाए, सियासी अमल को आगे बढ़ाते हुए पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम किया जाए, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में काम किया जाए। लेकिन ये तमाम दर अब राजी हो चुके हैं बाकी जमातों से बात करने के लिए, लेकिन इस पूरे पॉलिटिकल प्रोसेस में हमारी पार्टी भी स्टेक होल्डर है। हम कहते हैं कि हमारे से भी बात की जाए, तो हमसे तो कोई कांटे तो नहीं लगे हुए। इनको चाहिए कि ये आएं और हम पे भी, हमारे साथ भी बात करें, टेबल पे बैठे हैं, हम मुज़ाकरात करें कि उनको क्या रिजर्वेशंस हैं, हम उनकी रिजर्वेशंस क्लियर करें, ताकि हालात तो इस तरफ नहीं कि कोई किसी एक पार्टी को जो है क्लियर मैंडेट मिला है। तो बेहतर यही होगा कि तमाम तर सियासी जमातें मिलजुल के इस मुल्क की खातिर, पाकिस्तानी अवाम की खातिर, क्योंकि IMF सर पे खड़ा हुआ है और बाकी बिजली के आप कीमतें देख रहे हैं वो सर पे हैं, तो अवाम को क्या रिलीफ मिलेगा? ब्रिगेडियर गजनफर साहब, आपने तीनों अहबाब की गुफ्तगू सुनी। मैं सिर्फ ये समझना चाह रहा हूं कि नंबर गेम तो किसी के पास भी नहीं है और एक लाइन ड्रॉ हो गई कि पीपल्स पार्टी, नून लीग, काफ लीग, MQM, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, बाब, ये सारे मिलके हुकूमत साजी के अमल में इकट्ठे हैं। तहरीक इंसाफ भी साथ आ जाती तो अच्छा होता, चले मुल्क के लिए बेहतर होता। उन्होंने नई रास्ता साथ जाने का लिया।
آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مستحکم حکومت بننے جا رہی ہے تاکہ عوام کو ریلیف مل سکے, IMF سے ٹکر لے سکے اور مشکلات کم ہو؟ جی بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے میں آپ سے ایک چیز تھوڑی سی عرض کروں گا. آپ نے ایک سوال پوچھا تھا کہ پچھلے الیکشن میں اور اس الیکشن میں کیا فرق ہے. تو فرق صرف, باقی تو آپ کو جس طرح بتایا نا, پاکستان میں دو پرانے جتنے الیکشن نکالنے اس میں الیکشنز کے بعد دھاندلی کی اور الیکشن منور کرنے کی صدائیں بلند ہوتی ہیں. پچھلی دفعہ بھی سلیکٹڈ کا نعرہ لے کے ہم چلے تھے اور پورا 3 4 5 سال وہی ہوتا رہا. اب اس میں دو چیزیں تھی. ایک بڑا الیکشن سے پہلے لیول فلینگ فیلڈ کا ترجمہ منترا وہ کہتے رہے, تو آپ خود ہی دیکھ لیجئے کہ لیول پلینگ فیلڈ کس طرح ہے یا کس طرح نہیں ہے اور کیا ہوا. اس کے اوپر لوگوں نے بات کی, سوال اٹھائے اور بہت بڑے بڑے سوال اٹھائے. اس کے بعد اس دفعہ جو الیکشن میں ایک تو آپ کی انٹرنل, جیسے ساری پارٹیز نے, کبھی آپ نے کہا انہوں نے کہا جی کہ دھاندلی ہوئی ہے, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ فلانی جگہ زیادتی ہے, فلانی جگہ زیادتی. اس دفعہ جو فرق یہ ہے, اس دفعہ جو انٹرنیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل پلیئرز جو آواز اٹھا رہے ہیں اور جس طرح انہوں نے اپنے آرٹیکلز میں, اپنی خبروں میں, اپنی چیزوں میں کور کیا. آج میں اکانومسٹ کی ایک ہیڈنگ پڑھ رہا تھا جو بہت خطرناک ہیڈنگ ہے اور جو بہت ہی دکھ والی ہے, جس کا مجھے بہت زیادہ افسوس ہوا اور میں سوچ رہا ہوں کہ ہم اس سے کس طرح باہر آئیں گے. اور اس کی ہیڈنگ ہے کہ پاکستان از آؤٹ آف فرینڈز اینڈ آؤٹ آف منی. اور اس کے بعد الجزیرہ نے کل جو الیکشن کے بارے میں ایک رپورٹ چلائی اور جو انہوں نے اس کے اوپر جو لفظ استعمال کیا ہے ہمارے اس مینڈیٹ کے حساب سے. تو اس دفعہ فرق یہ ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا بھی بہت آوازیں اٹھا رہا ہے, بلکہ امریکہ میں جو قرارداد پیش ہوئی, جو وہاں پہ جو سینیٹرز نے کہا, تو یہاں پہ جو سوال ہے بنیادی طور پہ ارریسپیکٹو کس جگہ دھاندلی ہوئی, اور دھاندلی تو ہوئی کیونکہ بے تحاشا ہوئی. مطلب ہے اس سے پہلے پاکستان میں یہ ہوتا تھا کہ جی کوئی 10-20 ہزار کا فرق ہے. اس دفعہ تو آپ دیکھ رہے ہیں لوگ ہی باتیں کر رہے ہیں, جو چیز لوگ باتیں کر رہے ہیں وہ چیزیں بھی اپلوڈ کر رہے ہیں. اب عدالت میں بھی لیکن بریگیڈیئر صاحب, یہ تو بریگیڈیئر صاحب دھاندلی تو اس طریقے سے ہے نا کہ جہاں سے جیتے ہیں وہاں پہ بھی تو پھر دھاندلی ہونی چاہیے تھی. میرا سوال یہ ہے کہ جدھر سے جیتے ہوئے ہیں ادھر سے نہیں, جہاں سے ہارے ہوئے ہیں ادھر سے کیوں؟ پلیز سر, میں تو بات کر رہا ہوں, میں تو پبلک اوپینین کی بات کر رہا ہوں, میں اسپیسیفک چیزوں کی بات نہیں کر رہا. میں پبلک اوپینین کی بات کر رہا ہوں کہ پبلک کیا کہہ رہی ہے, انٹرنیشنل میڈیا کیا کہہ رہا ہے. ہم انٹرنیشنل میڈیا سے بے خبر ہو کے نہیں رہ سکتے. وی آر لیونگ ان اے گلوبل ورلڈ. آپ پولیٹیکل پارٹیز تو وہی کہیں گی جو انہوں نے سوٹ کرتا ہے, لیکن اگر سوالات ہوتے ہیں, اس میں جو سوال پیدا ہوتے ہیں نا, جس کی طرف میں آپ کو لے کے آنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ اگر پاکستان کے اندر ایک حکومت بن بھی گئی تو آپ یہ سوچئے کہ ان الزامات یا ان آبزرویشن کی روشنی میں اس حکومت کی ایکسیپٹیبلٹی اور لیجیٹیمیسی کیا ہوگی. کیونکہ آپ نے خود کہا کہ ہم نے بڑے بڑے اداروں سے ڈیل کرنا ہے. ابھی 3 بلین آپ کو IMF نے دینے ہیں, اور کس طرح دینے ہیں. ابھی خبر آ رہی ہے, آج کی خبر ہے کہ ابھی آپ کی پیٹرول کی بھی قیمتیں بڑھنے والی ہیں اور گیس کی بھی 39% قیمتیں بڑھنے والی ہیں, 1100% پہلے بڑھی. تو بات یہ ہے کہ آپ کو ان اداروں سے بات چیت کرنے کے لیے پاکستان کی, آپ کو اکنامک سچویشن کا پتہ ہے, میں اس ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا. وی آر اسٹینڈ, ہمارا $8 بلین کا آج آپ دیکھیے وہ ہے ریزرو ہے, اس پہ آپ نے ایک پیمنٹ کرنی ہے آگے آنے والے دنوں میں, اور بانڈز کی بھی پیمنٹ کرنی ہے آپ نے. تو کہاں, تو بات یہ ہے کہ حکومت وہ ہونی چاہیے جس کی لیجیٹیمیسی دنیا, ایکسیپٹیبلٹی دنیا میں ہو. وہ مجھے نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے, پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, باقی لوگ بات چیت کر رہے ہیں, لیکن اس بات چیت کے اندر جو میں دیکھ رہا ہوں, جو میری آبزرویشن ہے, وہ یہ ہے کہ جس وقت تک ہم ان ایشوز کے لیے دنیا کو سیٹسفائی نہیں کریں گے جو وہ اٹھا رہی ہے, تو ہماری پارٹیاں تو حکومت بنا لیں گی, حکومت بن بھی جائے گی, پیپلز پارٹی مل جائے گی, مسلم لیگ سے, نون سے, اور کوئی پارٹی مل جائے گی, لیکن مجھے آنے والے دنوں میں ایک اسٹیبلٹی اس حکومت کے اندر نظر نہیں آ رہی جو پاکستان کے عوام کے لیے نقصان دہ, پاکستان کے معاشی سسٹم کے لیے ٹھیک نہیں ہے, پاکستان کے سوشل فائبر کے لیے ٹھیک نہیں. اب ہونا یہ چاہیے, سوچنا یہ چاہیے کہ آپ اس الزام تراشی کے دور سے نکل کے اس کو ایک بہتر طریقے سے سیٹل کر کے, جس میں عدالتیں اپنا رول پلے کریں, میرٹ کے اوپر فیصلے کریں, اور جتنی بھی پٹیشنز ہیں الیکشن کی ان کو نپٹائیں, میرٹ پہ نپٹائیں. اب میرٹ پہ کس طرح نپٹائیں گے کہ جو شخص جیتا ہے اکارڈنگ ٹو دی ٹیبولیٹڈ ڈیٹا, اکارڈنگ ٹو دی فارمز اویلیبل, اکارڈنگ ٹو دی ووٹ کاؤنٹ, اس کو اس کا حق واپس کر دیں اور پھر حکومت بنا کے آگے چلیں. تو اس کے اندر دنیا کے بالکل ٹھیک ہے بریگیڈیئر صاحب, گفتگو اور آپ کی بالکل
बिल्कुल सर गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक शॉर्ट ब्रेक का कहा जा रहा है। नाज़रीन गुफ्तगू में हमारे साथ शरीक रहिएगा, हम अगले सेगमेंट में भी आएंगे और आके पूछेंगे कि स्टेबिलिटी कैसे आ सकती है, सियासी जो इस्तेहकाम है कैसे आ सकता है। एक छोटी सी शॉर्ट ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। शर्मिला साहिबा, आपने गुफ्तगू सुनी। सवाल ये है कि इलेक्शन हो गए, पहले तो ये स्पेकुलेशन थी इलेक्शन नहीं होने, क्या कंट्रोवर्सीज हैं क्या चीज़ें, इलेक्शन हो गए, पुरअमन हो गए। मैंडेट में इस तरह होता है जमहूरी तरीके में कि जो जीत जाता है वो भी एतराज़ रखता है, जो हार जाता है उसने अपोजिशन करनी है, अपने वोटर को इंटैक्ट रखना है। ये तमाम सियासी और जमहूरी अमल का हिस्सा है। सवाल ये है कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम कैसे लाया जाए ताकि मुआशी इस्तेहकाम हो सके और लोगों को रिलीफ मिल सके। देखिए जी, सियासी इस्तेहकाम लाने का एक ही तरीका है कि अब आपके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो भी रिजर्वेशंस हैं, वो अपनी जगह, वो जिस तरीके से अभी आपके एक मेहमान बात कर रहे थे कि जो लीगल रिकोर्स मौजूद है आपके पास, वो आप उसके साथ आगे चलें। आपको जहाँ जहाँ आपको लगता है कि आपके साथ धांधली हुई है या आप जीते हुए हैं, वहाँ पर उसको अवेलेबल रिकॉर्ड के मुताबिक मेरिट के ऊपर हल करें। और बाकी जो है वो पार्लियामान में जाएं और पार्लियामान के अंदर पार्लियामानी सियासत करें, अवामी मसाइल की जानिब सोचें, उनका हल ढूंढें। जो मैंडेट मिला है, जिसको जो भी मैंडेट मिला है, चाहे हमें भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, पीटीआई को भी हैं, पीएमएलएन को भी हैं, दीगर जमातों को हैं, बट लेट्स मूव फॉरवर्ड। क्योंकि अगर हम इसी धरनों में, झगड़ों में लगे रहे तो ये तो मामलात कभी हल ही नहीं होंगे ना। और हमारे पास ऑप्शन क्या अवेलेबल ऑप्शंस हैं? डू वी थिंक कि हम दोबारा री इलेक्शन में जा सकते हैं? 50 अरब रुपए का भी आपने महंगा तरीन इलेक्शन करवाया है, आपको क्या पता कि आप री इलेक्शन में जाएंगे तो यही रिजल्ट आए या इससे बदतर आए? क्या ये गारंटी है कि किसी जमात को सिंपल मेजोरिटी मिलेगी? क्या ये आप गारंटी कर सकते हैं कि 100% शफाफ और मुनसिफाना इलेक्शन होंगे इस मुल्क के अंदर? नहीं। अनफॉर्चुनेटली 88 से अगर आप आज तक देख लें तो कहीं ना हर इलेक्शन के अंदर इश्यूज आए, हर इलेक्शन के अंदर धांधली की शिकायतें आई हैं। 2018 में आरटीएस बैठ गया, 2024 के अंदर ईएमएस बैठ गया, उससे पहले कभी आईजीआई बनाए गए, कभी पीपल्स पार्टी पैट्रियट्स बनाई गई, ना जाने क्या क्या इस मुल्क के अंदर हो चुका है। ये तीसरी कुव्वत के हाथों में खेलना छोड़ दें, पार्लियामान में जाएं, एक दूसरे का साथ दें, अवामी मसाइल हल करें। लोग पिस रहे हैं, खाने को रोटी नहीं है, यहाँ पर लोगों का गुजर बसर मुश्किल हो गया है और हम आपस के झगड़ों में लगे हुए हैं। बिल्कुल शर्मिला साहब, इस पे भी कमेंट कीजिएगा कि नवाज शरीफ साहब वजीर आजम नहीं बन रहे। तवक्को तो ये थी, कैंपेन भी ये चलाई गई थी, लगता है बिलावल साहब अपनी मूव में कामयाब हो गए हैं। देखिए, पीपल्स पार्टी ने और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने तो अपनी नेक नीयती से बाकायदा इलेक्शन लड़ा है। जितने जैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने किए हैं और जितनी मुस्बत सियासत उन्होंने की है, शायद ही किसी ने पाकिस्तान के अंदर की हो आज तक। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा करती थी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद साहब करते थे। बिलावल साहब तो नई सोच लेकर आए हैं कि नफरत की सियासत को खत्म करो। हम तो ये नफरत की सियासत में बिलीव ही नहीं करते, किसी सियासी कैदी की बिलीव ही नहीं करते, किसी को सियासी कैदी बना के आप जेलों में डालें। वो तो कहते हैं हर कोई साथ चले। और आज भी जो हमारी कोऑर्डिनेशन कमेटी, हम तो हर किसी से बात करने को तैयार हैं। हम तो नहीं कहते कि हम उससे बात नहीं करेंगे, हम उससे बात नहीं करेंगे। डायलॉग के दरवाजे तो खुले रहने चाहिए। देखिए, ये मुल्क के ऊपर किसी एक जमात की इजादारी तो नहीं है ना, ये पाकिस्तान हम सबका है। आप कहीं से जीते, हम कहीं से जीते, यस आपको शिकायत हो सकती है, लेकिन ये कह देना कि जी मेरी तो 180 सीटें थी, मैं तो जी मेजोरिटी के अंदर हूँ, ये तो आपका दावा है ना। पीपल्स पार्टी भी कहती है कि हमारे साथ धांधली हुई है, हमें एनए 127 लाहौर के अंदर हमारे सामने धांधली हुई है, हम उसके खिलाफ भी जाएंगे। लेकिन बात ये नहीं है कि फिर हम इसको बेस बना के हम पीएमएलएन का साथ ना दें। नहीं देते साथ पीएमएलएन का, क्या होगा? हुकूमत नहीं बन पाएगी, मजीद क्योस होगा मुल्क में, मजीद सियासी गैर इस्तेहकामी आएगी। पिसेगा कौन? पिसेगी तो आवाम। बिल्कुल दुरुस्त। कैसर शरीफ साहब, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने इंतखाबी नताइज के तनाजुर में इस्तीफा दिया है या जेन्युइनली आपकी जमात के अमीर के इंतखाब जो है वो ड्यू थे? देखिए, अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने जो रिज़ाइन किया है, वो ज़ाहिर है उन्होंने एक अपनी अखलाकी प्रेशर
یا انہوں نے جو فیل کیا ذاتی طور پر اس کی بنیاد پر انہوں نے ریزائن کیا ہے. پارٹی میں کسی نے ریزائن ان سے طلب نہیں کیا، اور ابھی ان کا ریزائن جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا. 17 تاریخ کو ہماری مرکزی مجلس شورا کا اجلاس ہے، اس میں پتہ چلے گا کہ ان کا ریزائن جو ہے وہ نامنظور کیا جاتا ہے یا منظور کیا جاتا ہے. جہاں تک پارٹی الیکشنز کا معاملہ ہے تو جماعت اسلامی واحد پارٹی ہے جو اپنے اندر مکمل جمہوریت رکھتی ہے. ہمارے ہاں ہر سال جو ہے وہ یو سی کی سطح پر الیکشنز کروائے جاتے ہیں. ہر 2 سال بعد تحصیل اور ضلع کی سطح پر الیکشن ہوتے ہیں. ہر 3 سال بعد صوبائی ہمارے جو پریزیڈنٹ ہیں یا امیر جس کو ہم کہتے ہیں ان کے الیکشنز ہوتے ہیں. اور ہر 5 سال بعد امیر جماعت کے الیکشن جو ہیں وہ پاکستان کی سطح پہ ہوتے ہیں. تو الیکشن کی مدت جو ہے وہ بھی ظاہر ہے اپنے قریب ہے. 2 ماہ کا عرصہ رہ گیا ہے. اپریل کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں الیکشن کا پروسیس مکمل ہوگا. اور جو ہمارے صدر ہیں الیکشن کمیشن کے راشد نسیم صاحب، وہ ظاہر ہے اس پروسیس کے مکمل ہونے پہ، گنتی مکمل ہونے پہ نتائج کا اعلان کریں گے. وہ اپنی جگہ ایک ہمارا تنظیمی معاملہ ہے وہ چل رہا ہے. ہمارے ہاں نہ کسی کی کیمپین ہوتی ہے، نہ کوئی امیدوار ہوتا ہے، نہ کوئی خواہش ظاہر کرتا ہے. ہماری شورا نے رہنمائی کے لیے 3 نام دیے ہیں، جس میں سراج الحق صاحب ہیں، لیاقت بلوچ صاحب ہیں، اور تیسرا نام جو ہے وہ حافظ نعیم الرحمان صاحب کا ہے. البتہ اراکین جو ہیں جماعت کے جو رکن ہیں وہ کسی بھی رکن کو ان کے علاوہ بھی ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ وہ تفصیلات ہیں جو میرا خیال ہے کہ آپ کے سامنے آنی چاہیے. جی ٹھیک. بیرسٹر صاحب، نواز شریف صاحب چوتھی بار وزیر اعظم کیوں نہیں بنے؟ کاشف صاحب، اس کا سمپل آنسر یہ ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے ڈے 1 سے کہا تھا کہ مجھے 2/3 اکثریت جب عوام دے گی تو پھر میں وزیر اعظم پاکستان بنوں گا. اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب اگر انہوں نے ریفیوز کیا ہے کہ وزیر اعظم بننے سے، تو کیونکہ وہ کلیئر مینڈیٹ چاہتے تھے، وہ ایک 2/3 میجورٹی چاہتے تھے، کیونکہ 2/3 میجورٹی اس ملک کے مسائل کو حل کرنے کے لیے وہ چاہتے تھے. اور وہ چاہتے تھے کہ جس طرح جو ترقی کا سفر 2013 سے 17 تک کا تھا، جس طرح پاکستان کو جن بحرانوں سے 13 سے 17 تک نکالا ہے، تو وہی اس کی کنٹینویشن ہو. ری بلڈنگ پاکستان کے نیریٹو کے ساتھ ہم دوبارہ عوام کے سامنے لیکن گئے. میرا خیال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کے اس فیصلے سے نون لیگ کے لوگ جو ہے وہ انائٹ تو ہوئے ہوں گے. نہیں، انوائڈ نہیں ہے. آئی تھنک جنرلی ورکر جو ہے وہ ہرٹ ہے اس بات سے، کیونکہ وہ چوتھی دفعہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے طور پہ دیکھ رہا تھا. ہماری تمام تر کیمپین بھی اسی طرح ہی چل رہی تھی، اور ہم نے اسی بات کا پوری کلیئر پارٹی میں ایک چیز کلیئر تھی، اور یہی 1 پوائنٹ ایجنڈا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے. اور ایون کہ انہوں نے اس بات پہ جب نتائج آئے تو اس کے بعد ڈیسیجن ہوا کہ نہیں، میاں محمد شہباز شریف صاحب کو دعوت دی گئی ہماری پارٹی کے پریزیڈنٹ کو کہ وہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے. لیکن شہباز شریف صاحب تھرو اینڈ تھرو کہتے رہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم پاکستان ہوں گے انٹل دی ویری لاسٹ مومنٹ. جی ٹھیک. بریگیڈیئر صاحب، مریم نواز صاحبہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ، پہلی خاتون وزیر اعلیٰ، شہباز شریف صاحب مرکز میں وزیر اعظم، مستحکم حکومت ہوگی، لوگوں کو ڈیلیور کر پائیں گے، کیسے انالیسس کر رہے ہیں ان کا؟ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون میں ان کے علاوہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں. شہباز شریف ٹیسٹ ہو گئے نا. پی ڈی ایم 2 میں کیا ہوا تھا؟ پی ڈی ایم میں کیا ہوا تھا؟ شہباز شریف صاحب کے اوپر چارج شیٹ لگنے والی تھی 1600 ارب کی. وہ بنے اور 1 سال انہوں نے، سال سے زیادہ ہی انہوں نے وہ پرائم منسٹر رہے. اور پاکستان کا معاشی گراف کہاں پہ گیا، عام آدمی کی سچویشن کہاں گئی. پرائس انفلیشن 38% ورلڈ بینک کہتا ہے، دنیا کہتی ہے. اور اپریل 2023 میں ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ تھی کہ پاکستان کا پاورٹی کا گراف جو ہے وہ نیچے سے نیچے گیا ہے اس عرصے کے دوران. یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے، آپ اٹھا کے پڑھ لیجئے گا. اور جو اکانومی کا بیڑا غرق کیا گیا وہ بھی آپ کو پتہ ہے. ڈالر کہاں پہنچا، انفلیشن کہاں گئی، پیٹرول کہاں پہنچا. تو یہ کیا مطلب ہے، واٹ از دس کہ جی ایک ہی فیملی کے گرد آپ تمام جو ہے وہ ان کو گھماتے رہے. یہی تو پاکستان کی سیاست کا زوال ہے. مسلم لیگ نون میں اور بڑے اچھے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہ نہیں کہ جو شہباز شریف صاحب تو شارٹ آف ویژن ایز اے پرائم منسٹر، اور انہوں نے وہ ڈسپلے کیا ہے بہت جگہوں پہ. تو مجھے تو نہیں لگتا، جیسے شرمیلا صاحبہ کہہ رہی تھی کہ حکومت بنے گی تو اٹ ول بی عوام کے ویلفیئر کی ہوگی. آپ لکھ لیجئے گا
عوام کی ویلفیئر از ناٹ دی کرائٹیریا. یہ تو ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے اب جیت گئے ہیں تو ہمارے پاس یہ آ جائے, ایک کہتا ہے جی میرے پاس چیف منسٹر آ جائے, ایک کہتا ہے میں پرائم منسٹر بن جاؤں, ایک کہتا ہے میں پریزیڈنٹ بن جاؤں. اب دیکھا اٹھا کے دیکھ لیجئے نا, اگر 1.5 سال کی پرفارمنس سے ہم سبق نہیں سیکھے ہیں تو میرا خیال یہ ہمیں کبھی ہم سبق سیکھ نہیں سکتے, ہم اسی گرداب میں گھومتے رہیں گے. آج آپ کا سرکولر ڈیٹ کہاں کھڑا ہوا ہے؟ ٹریلینز پہ کھڑا ہوا ہے. کچھ کیا گیا اس وجہ سے پاکستان کی اکانومی $3 بلین تھی, فوریکس ریزرو تھے آپ کے, 100 ممبر کی ٹیم, 100 وزیروں کی ٹیم تھی. سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کوشش جو ہو رہی ہے اس میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں, اگر اس بات کو آپ میری سنیں کہ جو چیلنجز اتنے بڑے بڑے ہمارے اوپر پڑے ہوئے ہیں, ان میں حکومت بنانے سے پہلے ہم نے بہت سارے سوالوں کو ایڈریس کروانا ہے اور کرنا ہے. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ تب گیا آپ ایک اور اگر آپ وہی چہرے ریپیٹ کرتے رہیں گے, لیٹ می ٹیل یو, اگر وہی چہرے دوبارہ سین پہ آتے رہے تو مجھے تو نہیں لگتا کہ پاکستان کے اندر کوئی بہتری ہونے جا رہی ہے عوام کے حساب سے, پاکستان کی معیشت کے حساب سے, اور عوام کی تکالیف کے حساب سے, انفلیشن کے حساب سے. آئی ڈونٹ تھنک سو. یہ لوگ ٹیسٹ ہو چکے ہیں, دے کین ناٹ ڈیلیور ناؤ. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ آ گیا سر, آپ کا پوائنٹ. ناظرین, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. کیسر شریف صاحب, دیکھیں جی, صدر زرداری صاحب چونکہ ہوں, صدر ہوں, اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم, پھر پنجاب میں بھی مریم نواز صاحبہ, سندھ کی بھی مستحکم حکومت, خیبر پختونخوا بھی کلیئر مینڈیٹ والی حکومتیں ہیں صوبوں میں بھی, تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ڈیلیور کر پائیں گے عوام کو؟ دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو اس حکومت کے بننے سے پہلے اس پر داغ لگ گیا ہے, دھبا لگ گیا ہے, اور جو اس کے ساتھ ٹائٹل لگ گیا ہے, یہ حکومت جو ہے اس طرح چلنے والی نہیں ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پہلے بھی پی ڈی ایم کے نام سے آئے تھے, اب الگ الگ ناموں کے ساتھ اگر آئیں گے یا پی ڈی ایم بنا کے آئیں گے تو یہ عوام کے مسائل میں اضافہ ہوگا. مجھے یہ حکومت ڈیلیور کرتی ہوئی نظر نہیں آتی. یہی ٹیم, یہی افراد پہلے بھی آزمائے جا چکے ہیں, اور ایک بار نہیں, 2 بار نہیں, 3 بار آزمائے جا چکے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے ملک کی بد نصیبی اور بدقسمتی ہے کہ ان لوگوں کو ہی دوبارہ جو ہے وہ مسلط کیا جا رہا ہے کہ جن کا عملی طور پر جو عوام کا مینڈیٹ اس حوالے سے ووٹ کرنے کو تیار نہیں تھے. جس طرح یہ نتائج تاریخ کا ایک وہ باب ہے جو جب بھی کھلے گا تو جیتنے والوں کو ہارنے والوں سے زیادہ شرمندگی ہوگی, اور ہارنے والے آپ کو پرعزم نظر آئیں گے اور اپنے نئے ایجنڈے کے ساتھ عوام کی خدمت کرتے ہوئے نظر آئیں گے. جی ٹھیک. شرمیلا فاروقی صاحبہ, زرداری صاحب صدر بن رہے ہیں اور سندھ کے حوالے سے بڑی سپیکولیشن ہے شہر اقتدار میں کہ فریال تالپور صاحبہ وزیر اعلیٰ کے لیے بڑی سٹرونگ امیدوار ہیں, جیسے پنجاب میں خاتون وزیر اعلیٰ ویسے سندھ میں بھی خاتون وزیر اعلیٰ آ سکتی ہیں. کیا کہیے گا؟ دیکھیں جی, جہاں تک اگر آپ میرا پرسنل اوپینین لیں گے تو میں تو بذات خود پہ بڑی خوش ہوں گی کہ اگر فریال تالپور صاحبہ کو وزیر اعلیٰ سندھ بنائیں, کیونکہ وہ انتہائی قابل خاتون ہیں اور وہ سندھ کے معاملات بخوبی نبھا سکتی ہیں. لیکن اس کا اصلی فیصلہ تو ظاہری بات ہے لیڈرشپ کرتی ہے. جہاں تک صدر زرداری صاحب کا تعلق ہے دوبارہ صدر بننے کا, تو یہ ہماری بھی خواہش ہے اور کوشش ہوگی کہ وہ دوبارہ اس ملک کے صدر بنیں, کیونکہ اس وقت جو ملک کے سیاسی اور معاشی حالات ہیں اس میں صدر زرداری صاحب کی جو سیاسی بصیرت ہے وہ عوام کے لیے بڑی کارآمد ثابت ہوگی, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کانسٹیٹیوشنل پوزیشن کے لیے ہم صدر صاحب کا ہی نام دیں گے. جی ٹھیک. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ انتخابات میں جو دھاندلی کی بات ہے, جو شکایات کی بات ہے, ان کا ازالہ ہونا چاہیے, اس کو ان پراپر فورم پہ ایڈریس ہونا چاہیے. لیکن دوسری جانب اگر صوبوں میں جو مستحکم حکومتیں ہوں گی, مرکز میں اب زرداری صاحب صدر ہوں, شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں, اور صوبوں میں بھی مستحکم حکومتیں ہوں, تو ان کو ڈیلیور کرنا چاہیے. اگر نہیں ڈیلیور کریں گے تو پھر تو عوام جو سی ہے وہ معاف نہیں کرے گی. آپ ایز اے پولیٹیکل ورکر, اب تو آپ ماشاءاللہ رکن اسمبلی بھی ہیں, کیا کہیے گا اس پہ؟ کاشف صاحب, سب سے پہلے تو بالکل آپ نے ٹھیک یہ بات کی کہ ان کو ڈیلیور کرنا چاہیے, کیونکہ عوام کی بڑی امیدیں ہیں, امنگیں ہیں کہ جو 16 مہینے جو ہم نے اتنا
کڑوا گھونٹ پیا اور زہر والا نوالا ہم نے اس مشکل وقت میں پاکستان کی خاطر، پاکستانی عوام کی خاطر، جس طرح کے حالات میں اس ملک کو دھکیل دیا گیا تھا، جن حالات میں یہ ملک تھا، تو ہم نے وہ بیڑا اپنے سر لیا اور ہم نے اپنی سیاست بھی اس سے افیکٹ کی. آپ نے دیکھا کہ اتنے بڑے بڑے نام ہماری پارٹی میں وہ کامیاب نہیں ہو سکے، لیکن ایک فریش سوچ ہے، نوجوان ہماری پارٹی میں خاصا جو ہے ان کا اثاثہ موجود ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بڑے انوویٹو جو ہمارے مسائل کا حل ہوگا، بڑے انوویٹو طریقے سے وہ مسائل کا حل بھی تلاش کریں گے، اور انشاءاللہ آپ کو بڑے چہرے نظر آئیں گے جو کیبنٹ میں بھی ہوں گے. بیکاز اب ایک یہ بات تو طے ہے کہ جو پرانے سیاستدان ہیں ان سے پاکستان کی عوام جو ہے وہ چینج چاہتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ فریش آئیڈیاز آئیں، فریش مائنڈز آئیں، تاکہ پاکستان کو جو آج کل کے لیٹسٹ مسائل درپیش ہیں ان کا حل نکالا جا سکے اور ان پہ بہتر سے بہتر کام کیا جا سکے. اور ڈیفینیٹلی توقعات یہ ہیں، اگر زرداری صاحب صدر ہوں گے، اگر میاں محمد شہباز شریف صاحب وزیر اعظم پاکستان ہوں گے، تو عوام کی امیدیں منگے تو ہوں گی، کیونکہ یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اوبیسلی ایک پی ڈی ایم پارٹی یا بیرسٹر صاحب صرف اس پہ بھی کمنٹ کیجئے گا، مولانا صاحب کیوں ناراض ہو گئے؟ پی ڈی ایم کے سربراہ تھے، کیوں ناراض ہو گئے؟ مولانا صاحب کی ایک ہی ناراضگی کی وجہ، اور وہ صدارت کے لیے جو امیدوار تھے اس کے لیے اب وہ موضوع نہیں رہے، اور وہ اسی لیے نتائج کے اوپر بھی شور و واویلا ڈالے بیٹھے ہیں، اور اس کے علاوہ کوئی وجہ نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں نا، وہ ڈے ون سے ہی آپ نے بھی یہ سنا، بلکہ اس ٹائم جب پی ڈی ایم کی فارمیشن ہوئی تو تب یہ نظر آ رہا تھا، اور یہ بات زبان زدیں عام تھی کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ صدر پاکستان ہوں گے جب بھی کوئی نون لیگ کی حکومت آئے یا پیپلز پارٹی کی آئے یا دیگر کسی جماعت کی آئے جو اس پی ڈی ایم کا حصہ تھے اس وقت. تو اب وہ کیونکہ ان کی اتنی نشستیں شاید اس طرح نہیں ہیں، اور پیپلز پارٹی کے ساتھ جو ہمارے معاملات ابھی چل رہے ہیں، انڈر ڈسکشن ہے دیگر پارٹیوں کے ساتھ، تو اس میں سب سے موضوع نام جو ابھی آ رہا ہے، سر فہرست ہے، وہ صدر زرداری صاحب کا نام آ رہا ہے. اچھا بریگیڈیئر صاحب، دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہے تھے تو بھی ہم ہدف تنقید کیے ہوئے تھے سسٹم کو، نگران حکومت کو. الیکشن ہو گئے، ہر چیز ہو گئی، کوئی پازیٹیو ہوپ تو دینی چاہیے قوم کو اس فورم سے بیٹھ کے کہ چلیں الیکشن ہو گیا ہے، ان لوگوں نے جیسے بھی حکومت بنائیں، آگے چلیں، شاید یہ عوام کو ریلیف دے سکے، کیونکہ بہرحال جمہوریت نہیں تو حل نکالنا ہے. کہتے ہیں نا کہ امیدیں پیوستہ رہ شجر باہر سے، پیوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ. تو ہم بھی پیوستہ ہیں شجر سے امیدیں باہر رکھ کے، لیکن امیدیں باہر رکھنے کے لیے آپ کو باغ میں کام بہت کرنا پڑتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کو کچھ چینج لیڈرشپ کی ضرورت ہے. اس وقت آپ کو وہ لوگ جو پرفارم کر چکے ہیں اور ڈیلیور نہیں کر سکے ان سے ہٹا کے، میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ پیپلز پارٹی لے لیں، آپ مسلم لیگ نون لے لیں، آپ جماعت اسلامی لے لیں، جے یو آئی لے لیں، آپ جتنی پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی، سب کے اندر ینگ جنریشن بہت ڈفرینٹ مائنڈ موجود ہیں جو ٹیسٹ کیے جا سکتے ہیں. اینڈ دے ہیو دی ایکسپیرینس، ان کے پاس ایکسپیرینس ہے، گورنمنٹ میکنگ کا بھی ایکسپیرینس ہے، پارلیمنٹ کا بھی ایکسپیرینس ہے. لیکن اگر آپ ایک وہ لوگ جو کامیاب نہیں ہو سکے، ہم توقع تو کرتے ہیں. دیکھیے توقع نہیں کریں گے تو آگے کس طرح چلیں گے؟ امید تو ہمیں، اگر میرا مسئلہ حل نہ ہو، میں تو یہ توقع کرتا ہوں کہ اللہ کرے ملک کے عوام کے مسئلے حل ہو. لیکن چونکہ ماضی میں نہیں ہوئے، اور جب لوگ نے اپنی سیاست میں آ گئے، جب انہوں نے عہدے، اب دیکھیے نا، مطلب کیا کہیں انسان، کراچی میں چوتھی دفعہ سندھ میں یہ پیپلز پارٹی ہے، تو کیا پیپلز پارٹی میں وہ کراچی کی حالت بہتر آپ کو نظر آتی؟ نہیں آتی. کیوں نہیں آتی؟ اگر آپ جائیں انٹیریئر میں جا کے دیکھیں تو ہے تو پولیٹیکل پروسیس ہی چل رہا ہے نا وہاں پہ، اور وہی کنٹینیوسلی وہی پروسیس چل رہا ہے. تو بات یہ ہے کہ ہمیں، میرا خیال، ایک تو ہمیں چیزوں کو سسٹم کے اندر کوئی بہتری لانے کی ضرورت ہے، ہمیں نئی قیادت چاہیے، نئی سوچ رکھنے والے لوگ چاہیے، تب ڈیلیوری کا آپ تصور جو ہے وہ اٹیچ کر سکتے ہیں. اندر تو یہ ہے ٹھیک ہے، یہ طاقت کی جنگ ہے کہ مجھے یہ مل جائے، مجھے یہ مل جائے، آپس میں بانٹ لے، دو خاندانوں میں بانٹ لے، چلے چھٹی ہو گئی، الیکشن ختم ہو گئے. جی ٹھیک، آپ کا پوائنٹ آ گیا سر، آپ کا پوائنٹ. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر غضنفر صاحب آپ کا، کیسر شریف صاحب آپ کا، بیرسٹر عقیل ملک صاحب آپ کا، شرمیلا فاروقی صاحب آپ کا، کہ آپ سب نے اپنی اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیا. ناظرین، پوستہ رہ شجر سے امیدیں باہر رکھ، اور وہ شجر جمہوریت ہے. جمہوریت ہی مسائل کا حل نکالے گی، اور جمہوریت سے ہی مسئلے کا حل نکلے گا. کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.